اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال چال ہے؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہو. آج کی ریسپی میں سیویاں بنا رہی ہوں. سیویاں بنا رہی ہوں. بریک میں سیویاں لیا نے. دودھ لیا ایک لیٹر جا مشیر شربت ہے. چینی ہے, بادام ہے. کلفا میرا فریج کے پیا کے اتنے پگڑ جائے گا جس تیار ہو جائے. پانی واسطے گرم رکھ لیا. سیویاں میں ہوں گا جی پک جانی ہیں. سیویاں پا دیتے ہیں میرے پیچھے. گیس بھی بالکل ہلکی آ رہی, سلو بہت زیادہ. اس وقت گیس چلی جاتی سی پک جانے. لگا بھی کہتے شمشا بھی کہتے شربت کہ پانی پا کے جب فر جائے گا کل ساری سیویاں ہوں تیار ہو جانی ہوں ڈیری بھی فل جائے گا. دس پندرہ منٹ کھل جائے. سب سے پہلے جامے سیوے کل پورے گلاس میں فلا لیں گے. سیویاں پا رہی ہوں. دو چمچ دونوں پا رہی ہوں. گلاس دو گلاس چمچ چینی کا. اچھی طرح پھول گیا. اچھی طرح مکس کر لینا. انہوں نے سیویاں چلیا ٹھنڈیا سیویاں بہت ہی مزیدار ہوں گی. چمچ میں آئس کریم دبا رہی ہوں. آئس کریم من کر کے بادام چھوڑ رہی ہوں. ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں سیویاں کلفے والی سیویاں بہت مزیدار ساڈیا. یہ دیکھ بن کے تیار ہو گئی. کلفا سیویاں میری تیار ہو گئی. تمہیں اچھی لگتی ہیں کمنٹ کرو, شیئر کرو, لائک کرو, سبسکرائب زیادہ زیادہ کرو. تھوڑی سپورٹ کی مجھے ضرورت ہے. سپورٹ زیادہ زیادہ میرے سپورٹ کرو. ٹھیک ہے, بہت آپ کی مہربانی. اچھا جی, ویڈیو میری اچھی لگتی ہے کمنٹ کر دیں, سبسکرائب زیادہ زیادہ کر دیں. چلیے اللہ حافظ.